बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान नहायत रहम वाला है। मेरी प्यारी बहनों, मेरा दिल चाहता है कि मैं आपसे गुफ्तगू करूं और अपने दिल की बातें आपसे शेयर करूं और आपके दिल की बातें मुझ तक पहुंचे, ताकि हम मिलजुल कर ज़िंदगी के वो रंग और वो रास्ते जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे लिए मुतय्यन किए हैं उनको तलाश कर सकें। मेरी बहनों, हमने देखा है कि ज़िंदगी की छोटी से छोटी हरकत भी कोई मकसद ज़रूर रखती है। जैसे चाय में कप में चम्मच भी चलाते हैं तो किसी मकसद के तहत चलाते हैं, बिला मकसद वो चम्मच भी नहीं हम चलाते। गुजा के एक ज़िंदगी जो 60-70 साल पर मुहित है, वो बेमकसद हम गुजार लें। हमारी ज़िंदगी का एक मकसद है, और वो मकसद क्या है? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम परहेज़गार हो जाओ। तो मेरी बहनों, हमने अपनी ज़िंदगी में बहुत सी गलतियों, कोताहियाँ, गफलतें की हैं। तो हमें चाहिए कि जब भी हमें समझ आ जाए, जब भी हमें शऊर आ जाए, जब भी हम कोई भली बात समझें या सुने, उसी वक़्त हम रुक जाएँ और अपनी ज़िंदगी के पटड़ी को और अपनी ज़िंदगी के रास्ते को बदल लें। अल्लाह का शुक्र, बहुत एहसान है अल्लाह ताला का। अल्लाह ताला ने फिर हमें रमज़ान और मुबारक की खुशी नसीब फ़रमाई। और अभी जबकि हम एक बड़े कड़े वक़्त से गुज़र रहे हैं, हमारे ऊपर एक ऐसी बीमारी मुसल्लत है जिससे हर कोई बंदा खौफ़ज़दा और मौत से लाचार है। हर बंदा डरा हुआ है, हत्ता कि हालत ये हो गई है कि अपनों से भी खौफ़ आता है। बाज़ार, सड़कें, मार्केटें, मसाजिद, हर चीज़ बंद हो चुकी है। ऐसी हालत में अल्लाह ताला ने, इस मायूसी की और परेशानी की हालत में अल्लाह ताला ने रमज़ान की मुक़द्दस ख़बर हमें पहुंचा दी। और इंशाअल्लाह हम इस रमज़ान को पाएंगे भी, और इससे अपनी ज़िंदगी का मकसद भी हासिल करेंगे, और इसी रमज़ान में हम इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत की कामयाबी भी हासिल करेंगे। तो मेरी बहनों, आज हम थोड़ी सी बात करते हैं अपनी ज़बान के हवाले से, जिससे हम बहुत ज़्यादा लापरवाही से इस्तेमाल करते हैं, और 70% से ज़्यादा गुनाह जो है हम ज़बान के भरोसे पर करते हैं। मैंने एक वाक़या सुना, मुझे बहुत अच्छा लगा, और मेरा दिल चाहता है मैं आप लोगों से शेयर करूं, ताकि हमें भी एहसास हो कि ज़बान को किस तरीके से हमने इस्तेमाल करना है, कितनी हमने फ़िक्र करनी है कि कहीं ऐसा ना हो हमारी ज़बान हमारे लिए तबाही का बायस हो। तो ये वाक़या हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारिक का वाक़या है कि एक मरतबा वो हज पर जा रहे थे। तो हज पर जाते हुए रास्ते में एक खातून, बूढ़ी खातून को देखा, वो दरख्त के साए में बैठी हुई हैं। तो लगता था जैसे किसी के साथ आई हैं, लेकिन जो आई हैं साथ वो कहीं और चले गए और ये पीछे रह गईं या भटक गईं। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारिक उनके पास चले गए। अब जाकर देखा तो वो बहुत ज़्यादा ज़ईफ़ थीं, लाग़िर थीं। आप उनके पास बैठ गए और उनसे पूछा कि आप परेशान हैं। सबसे पहले आपने सलाम किया, आपने कहा अस्सलामु अलैकुम। तो वो खातून जो थी उन्होंने जवाब में कहा सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, यानी निहायत मेहरबान रब की तरफ से तुम्हें भी सलाम हो। आप आपको बहुत अच्छा लगा। तो आपने जवाब में उस खातून से पूछा कि आप यहाँ क्यों बैठी हैं अकेली? तो उन्होंने जवाब दिया मन युज़्लिल्लाहु फला हादिया लहू, मतलब जिसको खुदा भटका दे उसको कोई और रास्ता क्या दिखाएगा सिवाय अल्लाह ताला के। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारिक बहुत हैरान हुए। तीसरा सवाल किया कि आप कहाँ जाना चाहती हैं, या आप कहाँ से आई हैं और कहाँ जाना चाह रही हैं? तो खातून ने जवाब दिया सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा, यानी पाक है वो खुदा की ज़ात जो अपने बंदे को मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक़सा ले गई। मुराद ये कि मैं मस्जिद अक़सा से आ रही हूँ और मुझे मस्जिदुल हरम जाना है। हैरत की बात, हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारिक बहुत हैरान हुए उनकी शुफ़्ता अरबी सुनकर, और उनके लहजे का इतना मतलब कि खूबसूरती से अहाता करने पर बड़े हैरान हुए। फिर सवाल किया कि अब वो जो खातून थी उन्होंने क्या किया, हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारिक ने क्या किया कि अपनी ऊँटनी जो है उन खातून के पास बिठा दी और उनसे कहा आप यहाँ पर तशरीफ़ रखिए, इस ऊँटनी पर बैठिए, मैं आपको हरम ले चलता हूँ और वहाँ पर ऐलान कर दूँगा, आपके बेटे या आपके जो भी अज़ीज़ होंगे वो आपको वहाँ मिल जाएँगे। अब वो जब ऊँटनी बैठ गई तो वो खातून जो है बड़े अच्छे तरीके से उस ऊँटनी पर बैठी। अब वो जब ऊँटनी पर बैठ गईं तो आप हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारिक जो हैं ऊँची आवाज़ से कुरान पाक पढ़ने लगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारिक तेज़-तेज़ चल रहे थे और साथ-साथ ऊँची आवाज़ से कुरान पढ़ रहे थे। तो फिर खातून बोलीं फ़क़रअू मा तयस्सर मिनल कुरान,
یعنی قرآن جتنا آسانی سے پڑھ سکتے ہو اتنا ہی پڑھو. یعنی پھر اس کے بعد اب وہ شعر و شاعری پڑھنے لگے. تو آپ نے کیا فرمایا کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ اب قرآن خاموشی جو ہے وہ بھی اختیار کرنی چاہیے، یعنی خاموش رہنے میں بھی اللہ تعالیٰ نے بھلائی رکھی ہے. پھر اس کے بعد حضرت عبداللہ بن مبارک نے سے پوچھا کہ آپ کے شوہر کہاں ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا، یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم. سورہ مائدہ کی آیات ہیں، اے ایمان والو ایسی باتوں کے متعلق مت پوچھو کہ جب تمہیں ظاہر کی جائے تو تمہیں بری لگے. حضرت عبداللہ بن مبارک نے کہا اس قافلے میں آپ کا کوئی لڑکا یا عزیز ہے؟ تو خاتون نے کہا المال والبنون زینت الحیات الدنیا، کہ مال اور بیٹے دنیا کی زینت ہے. مطلب یہ کہ میرے بیٹے اس قافلے میں یا اس وقت حج کے لیے آ چکے ہیں. اس کے بعد خاتون بولی وعلاماتی بالنجمہ ہم یہتدون، نشانیاں ستاروں سے دو راہ پاتی ہیں. مفہوم یہ کہ وہ قافلے کی رہنمائی کا فریضہ انجام دے رہے ہیں، یعنی قافلے کے رہنما ہیں. پھر آپ نے پوچھا کہ آپ کے بیٹوں کے نام کیا ہیں؟ تو خاتون نے کہا واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا وکلم اللہ موسیٰ تکلیما یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، یعنی اللہ تعالیٰ نے ابراہیم کو دوست بنایا، موسیٰ سے کلام کیا اور یحییٰ کو قوت والی کتاب عطا فرمائی. یعنی ان تینوں بیٹوں کے نام انبیاء کے نام پر تھے. حضرت عبداللہ نے قافلے والوں پر ان ناموں کو پکارا. تینوں بیٹے حاضر ہو گئے. خاتون نے اپنے لڑکوں سے کہا فابعثوا احدکم بورقکم هذه الى المدینۃ فلینظر ایھا ازکی طعاما فلیأتکم برزقہ منہ. سورۃ کہف کی آیات ہیں کہ اپنے لوگوں سے کسی ایک کو سکہ دے کر شہر کی طرف بھیجو تاکہ کھانے پینے کے لیے لے آئے اور کھانا پاکیزہ ہو، پھر اس میں تمہارے واسطے روزی ہے. اس کے بعد حضرت عبداللہ بن مبارک سے کہا کلوا واشربوا حنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، ہنسی خوشی کھاؤ پیو بسبب اس اچھے کام کے جو تم نے گزشتہ ایام میں میرے ساتھ کیے، یعنی مجھے میرے اولاد سے ملوا دیا. یعنی حسن سلوک کی معترف تھی وہ عورت. اور پھر فرمایا حل جزاء الاحسان الا الاحسان، اب آپ کے اس احسان کا اور میں کیا بدلہ چکاؤں سوائے احسان کے، یعنی نیکی کا بدلہ صرف نیکی ہے. یہاں تک پہنچ کر مبارک گفتگو ختم ہو گئی. اس ضعیف خاتون کے لڑکوں نے عبداللہ بن مبارک کو بتایا کہ ہماری والدہ کو 40 سال گزر گئے کہ وہ صرف قرآن کی زبان میں ہی گفتگو کرتی ہیں، اس لیے کہ مبادہ ان کی زبان سے کوئی ایسا لفظ نکل جائے جو قیامت میں ان کے لیے شرمندگی کا باعث ہو. میری بہنوں، یہ واقعہ میں نے صرف آپ کے سامنے اس لیے رکھا کہ ہم بھی ذرا اپنے آپ کو پرکھ لیں کہ ہم کبھی ایسی بھی ہم زبان استعمال کرتے ہیں کہ جس کے بارے میں ہم نے یہ سوچا ہو کہ اگر اس زبان کے ساتھ میں کل رب کے سامنے کھڑی ہوں گی تو سرخرو ہوں گی. اگر ہاں تو پھر تو بہت اچھی بات ہے، مبارک ہو آپ کو. اگر نہیں تو پھر ہمیں رمضان المبارک کے آنے سے پہلے پہلے کمر باندھ لینی ہے کہ اپنی زبان کو اختیار میں رکھیں، اس زبان سے کسی کے لیے کوئی بری بات نہ کہیں، کیونکہ اللہ کے حبیب نے فرمایا جب تم کسی کے لیے بھلا نہیں کر سکتے تو برا کرنے کا اختیار بھی تمہارے پاس نہیں ہے. اور یہ بڑی مشکل بات ہے زبان کو کنٹرول کرنا، لیکن جب رب کی محبت، رب کا ذکر، رب کا خوف دل میں ہو تو یہ کچھ بڑی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی محبت دل میں بٹھا لیجئے، وہ ہمارے لیے ہر کام کو آسان فرما دیتا ہے. تو میری التجا ہے، اور انشاءاللہ یہ جو میں نے سلسلہ شروع کیا ہے یہ صرف اسی لیے کیا ہے کہ میری آواز آپ تک اور آپ کی آواز مجھ تک پہنچے، اور اگر کوئی غلطی کوتاہی ہو تو آپ مجھے معاف کر دیجئے اور میری اصلاح کیجئے، کیونکہ میں بھی آپ کی طرح طالب علم ہوں. میرے پاس بھی کوئی خاص علم نہیں ہے، بس میرا شوق ہے، میرا جنون ہے کہ جو مجھ تک بھلی بات پہنچے میں اپنوں کو پہنچاؤں. اور دنیا میں پایا جانے والا ہر مسلمان میرا اپنا ہے، چاہے وہ کسی بھی علاقے، کسی خطے، کسی جگہ، کسی علاقے، کسی قبیلے سے تعلق رکھتا ہو. اور میں ہر لمحہ ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس نیکی کے کام میں ہم سب کو ایک خاندان، ایک کنبے کی طرح بنا دے، اور ہمیں اپنی بارگاہ میں اس حالت میں کھڑا کرنا
کہ ہم اس طرح تیری حالت میں کھڑے ہوں کہ ہم تیرے سامنے بالکل سرخرو ہوں، ہماری زبان سے کوئی ایسا لفظ نہ نکلا ہو جس سے کسی کی دل آزاری ہو۔ ایک اور نئے پروگرام کے ساتھ میں آپ کے ساتھ ملوں گی۔ مجھے آپ کی سبسکرپشن کی ضرورت نہیں، مجھے آپ کی لائک کی ضرورت نہیں، مجھے آپ کی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ بس یہ بات اگر بھلی لگے تو اپنی اور بہنوں کو اور عزیز و اقارب کو شیئر کر دیں تاکہ یہ بات دور دور تک پھیلتی چلی جائے۔ ایک بھی بندہ اگر اس بات سے کوئی اثر لے لیتا ہے تو میرے اور آپ کے لیے کافی سرمایہ ہو جاتا ہے، کیونکہ یہی گواہییں، یہی سرمایہ اکٹھا کرنے ہم دنیا پہ آئے ہیں، ورنہ دنیا کا مال دنیا میں، دنیا کے سرمائے دنیا پہ، دنیا کی عظمتیں دنیا پہ، سب کچھ دنیا پہ رہ جائے گا۔ صرف یہ گواہیاں، یہ شہادتیں جو نیکی کے راہ میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہیں نا، اللہ فرماتے ہیں وتعاون بالبر والتقوی، نیکی اور تقوی کے کام میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرو، ہم وہ تعاون کریں۔ اور میرے ساتھ رہیے، میرے پروگرام سنیے، مجھے رہنمائی دیجیے، مجھے گائیڈ دیجیے جہاں میں غلط ہوں، اور بہت جگہ غلط ہوں گی، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ نہیں ہوں، جہاں میں غلط ہوں مجھے راہ دکھائیے، اور اگر آپ نے مجھے راہ نہ دکھائی تو پھر قیامت کے دن میں آپ سے ضرور پوچھوں گی کہ یا اللہ، میں نے تو پوری دنیا میں اپنی آواز پھیلا دی تھی، کوئی ایک بھی نہیں تھا میری غلط بات کو صحیح کرنے والا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہدایت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔